MNAs और MPs उनके एहतजाज में नहीं आ रहे। एहतजाज को वो ज़्यादा फोकस रखेंगे KP के ऊपर। ये जो मुल्क गिर एहतजाज की ये कोशिश करेंगे, हाँ इसकी बहुत कवी इम्कान है कि इसकी ये यानी पहले तो ये था ना कि 10 उधर हैं 5 इधर हैं, तो इस दफ़ा इन्होंने एक इकट्ठे बैठकर इन्होंने एक लाए अमल या एक फ़ोटो सेशन पब्लिक को दिया है कि ईरान और अमेरिका का मामला चल रहा है। तो उस वक्त इस तरह के एहतजाज की कॉल देना, ये क्या सोच रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा। पॉडकास्ट पे मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर पॉलिटिशियन, हमारे लिए इंतहाई काबिल मोहतरम जनाब खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब। बहुत शुक्रिया रोखड़ी साहब ज्वाइन करने का। सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दी है और ऐलान भी किया है और दावा भी किया है कि इस मरतबा वो कोई अच्छा खासा हुकूमत को शायद टफ टाइम देंगे और हुकूमत के खिलाफ वो एहतजाज होगा। लेकिन एक चीज़ जो बड़ी इसमें डिफरेंट है वो ये है कि अवाम लाताल्लुकी का इजहार करें, तो वो एहतजाज किसका होगा? सिर्फ PTI के अपने लोगों का होगा, इनके MNAs और MPs का? देखिए MNAs और MPs उनके एहतजाज में नहीं आ रहे। एहतजाज को वो ज़्यादा फोकस रखेंगे KP के ऊपर। अभी उन्होंने छोटा सा उसका एक नमूना पेश करने की कोशिश की कुछ दिन पहले जी। मेन रोड पे उन्होंने ब्लॉक किया वगैरह वगैरह। तो क्या ये जो मुल्क गिर एहतजाज की ये कोशिश करेंगे? हाँ इसकी बहुत कवी इम्कान है कि इसकी ये भरपूर कोशिश। तो फिर अगर MNAs और MPs भी नहीं होंगे तो कौन? मैं आ रहा हूँ उसी बात पे। दो इस वक्त इनमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है कि कुछ दिन पहले जो इनके धड़े मुख्तलिफ हुए थे ये सारे इकट्ठे बैठे हैं। ठीक। यानी पहले तो ये था ना कि 10 उधर हैं 5 इधर हैं, तो इस दफ़ा इन्होंने एक इकट्ठे बैठकर इन्होंने एक लाए अमल या एक फ़ोटो सेशन पब्लिक को दिया है। अभी उस इकट्ठे बैठने के बाद चाहे वो राजा नासिर अब्बास साहब हैं और महमूद खान चकजई हैं वगैरह, चाहे फैमिली है चाहे जो है, अब ये है कि क्या ये लोग इकट्ठे कर सकेंगे? टाइमिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जहाँ पर दुनिया में मामलात चल रहे हैं दीगर, आपके ईरान और अमेरिका का मामला चल रहा है, तो उस वक्त इस तरह के एहतजाज की कॉल देना, ये क्या सोच रहे हैं? क्या ये सोच रहे हैं कि ईरान का मामला दुरुस्त नहीं बैठेगा? क्या ये गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को साथ फोकस करके कुछ चल रहे हैं? क्या ये कश्मीर के जो ट्रबल क्रिएटर्स हैं उनको साथ मिलाने की कोशिश? क्योंकि ये इस तरह की चीज़ों को ये सोच कर ये नुक्ते जो है वहीं पर वो जोड़ कर जाके आगे लेके जाएंगे। तो लेट्स सी। अब एक खबर ये भी है कि ये किसानों के साथ भी कोई कर रहे हैं, किसानों को जो खुफिया तौर पे ये किसानों को पंजाब में मोबिलाइज करने की कोशिशों के अंदर हैं। अब आई डोंट नो कि क्या हुकूमत पंजाब ने इस तरफ नज़र रखी हुई है या नहीं है, लेकिन हमारे पास ये खबर है कि ये किसानों को भी इस मामले के अंदर मिलाने की कोशिश है। फिर बिजली आगे वापडा, तो बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि ऐसी मूवमेंट्स जो होती हैं ये फाइनली महरूमियों को कैश करने पर आती हैं। ठीक। और जब ये सारी चीज़ों को देखिए तो ये कोशिश ज़रूर करें। अच्छा रोखड़ी साहब, जिस तरह आपने भी टाइमिंग की बात की, मुझे याद है कि लास्ट टाइम भी जब फर्स्ट राउंड हो रहा था मुज़ाकरात का पाकिस्तान के अंदर, तभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किस तरह की कॉल दी थी और फिर इन्होंने उस कॉल को वापस लिया। और इस मरतबा दोबारा से अब जब इस तरह की खबर को रॉयटर और दीगर मीडिया जो है उसको डिस्कस कर रहे हैं, तो दोबारा से इनकी एक कॉल का आ जाना, ये किस तरफ इशारा करता है कि ये पाकिस्तान मुखालिफ एक एजेंडे के ऊपर काम करते हैं? इसमें तो कोई शक नहीं है ना, लेकिन इस वक्त ये जो ख़ास टाइम है, इस वक्त इनका फोकस है उन तमाम लॉबीज को जो प्रो ईरान रिजीम है। ठीक है। अब ईरान चाहे खुद मामलात सेटल करना चाह रहा है और उसके लिए कर बनता भी है, उसको अपनी कौम अपने मुल्क का उन्होंने ख्याल करना है। तो ये जो बाहर लोग हैं इस वक्त इन प्रॉक्सीज को ये बहुत ज़्यादा टच कर रहे हैं। ठीक है। और फिर लेफ्टिस्ट लिबरल्स को, इनको भी ये बहुत डिस्क्रीटली टच कर रहे हैं। ठीक। तो ये वो मूवमेंट्स हैं जो शायद आम आदमी को नजर ना आ रही हो, लेकिन इनका इस वक्त जो फोकस है वो ये है। ये मत समझिए कि ये जब ये कॉल देते हैं तो ये सिर्फ वो, ये तमाम मैंने जितनी बातें आपको की हैं बाकी ये तमाम नुक्ते जोड़ लीजिएगा और देख लीजिएगा कि ये साबित ना हो। और इस सब को एंगेज करने के लिए हुकूमत किस हद तक तैयार नजर आती है? ये तो अभी गवर्नमेंट का काम है। अभी हम और आप तो प्रो पाकिस्तान या पेट्रियट या वतन दोस्त होके मामलात को देखते हैं ना।
ٹھیک. اب حکومت وقت کیا کر رہی ہے, ان کا کیا ہے, ہم نے تو وہ چیز آپ کے آگے رکھ دی جس پیٹرن پر یہ کام کر رہے ہیں. اب حکومت کیا کر رہی ہے, ڈیفینیٹلی ان کے پاس ایجنسیز ہیں, ان کے پاس بہت زیادہ اتھارٹی ہے, وہ اب کیسے لے کے چلتے ہیں اٹس اپ ٹو دیم. ٹھیک. اچھا روکڑی صاحب, 28ویں آئینی ترمیم بجٹ سے پہلے آئے گی, بجٹ کے بعد آئے گی, پھر اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا کہ ابھی اس کے کوئی آثار نظر نہیں آتے, پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ ووٹر کی جو عمر ہے وہ 25 سال کرنا زیر غور ہے اور وہ تو ترمیم کے ذریعے ہی ممکن ہوگا. تو یہ آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ ترمیم ہونے جا رہی ہے, نہیں ہونے جا رہی ہے, ابھی گورنمنٹ اناؤنس نہیں کر رہی ہے, بیک ڈور بہت کچھ چل رہا ہے, آپ اس خبر کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اس خبر کو بالکل اس ملک گیر احتجاج کے ساتھ جڑا ہوا دیکھتا ہوں. اچھا. لیکن جب آپ ترمیم لے کے آتے ہیں یا ترامیم لے کے آتے ہیں تو ان ترامیم کو جو آپ کا ایک رائج طریقہ ہے ملک کا, وہ یہ ہے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز اس کو ریجیکٹ کرتی ہیں. ٹھیک. پہلی چیز یہ ہے کہ یہ ترامیم کیا ضروری ہیں؟ ہاں بھائی ترامیم ضروری ہیں, اصلاحات ضروری ہیں. ہمارا سب سے زیادہ مرکز تو پبلک ہونا چاہیے نا. اب ان ترامیم کے وقت یہ جو گروپ اوپر بیٹھا ہوا ہے, جو ملک گیر احتجاج کی جس نے آپ کو کال دیکھ رہے ہیں, یہ ان کو ایکسپلائٹ کرنے کی پوری کوشش کرے گا, بلکہ انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے کہ 28ویں ترمیم نہ آئے. 28ویں ترمیم سے جو لوگ ناراض ہوں تو یہ مل جائے. اچھا ٹھیک ہے. یعنی 28ویں ترمیم سے اگر کوئی لوگ ناراض ہوں, دو پارٹیز آپس میں مل جائیں, جو بھی پارٹی ناراض ہوتی ہے وہ کہتی ہے کہ میں ان کو اپنے ساتھ بٹھا لے. تو پی ٹی آئی نے ابھی سے کام کرنا شروع کر دیا ہے کہ ہم اس ایکسپلائٹ کیسے کریں گے سچویشن کو. ٹھیک. میں نے آپ کو کہا کہ جو دوسرے ملکوں کے ایسے لوگ جن کو آپ پروکسیز کہہ سکتے ہیں, لیفٹسٹ لبرلز, جو ایکسٹریمسٹ لیفٹسٹ لبرلز ہیں, چاہے وہ عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, چاہے وہ میڈیا میں ہیں, چاہے وہ کہیں پہ بھی ہیں, آپ ان کو بھی ساتھ دیکھیے. پھر مختلف جو محرومیوں کا شکار لوگ ہیں ان کو بھی ساتھ دیکھیے. تو یہ موومنٹ کو یہ جوڑ سکتے ہیں. اور یہ 28ویں ترامیم کو بیسیکلی ان کا جو بڑا محور ہوگا وہ یہ ہوگا کہ یہ 28ویں ترامیم کے راستے میں ہر قسم کی رکاوٹ ڈالیں. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے لیے وہ کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں, ایکسپلائٹ کریں گے. یہ خود اتنی, آپ نے جو سٹارٹ میں کہا تھا کہ کیا ان کی اپنی اتنی پوزیشن ہے کہ ان کا ورکر نکلے گا, میں ایگری کرتا ہوں کہ نہیں ہے. کیا یہ اتنے اپنے جوش میں ہے کہ یہ کچھ کر سکتے ہیں, میں ایگری کرتا ہوں کہ یہ نہیں ہے. لیکن کیا یہ ان سچویشنز کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں؟ 100% سے کریں. اچھا روکڑی صاحب, آپ اس بات سے کس حد تک اگری کرتے ہیں کہ جو بھی اس وقت پاکستان تحریک انصاف اسٹریٹجی اپنائے ہوئے ہے, چاہے وہ پھر احتجاج کی کال دے رہے ہیں یا دیگر معاملات کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں, بانی تحریک انصاف عمران خان کو اس کا کس حد تک نقصان ہو رہا ہے؟ دیکھیں, وہ اس سٹیج پہ چلا گیا ہے کہ اس کو نقصان اور فائدہ نظر نہیں آ رہا. وہ تمام اس ملک کے لیے یا دیگر لوگوں کے لیے وہ ایک بہت بڑا خطرہ تو ہے. ٹھیک ہے. اب کیونکہ ہم اس کو ٹیک آن کر جاتے ہیں بیکاز ہم ایک جیسے ہیں, وہ ہمارا علاقہ. لیکن کیا آپ یہ سمجھیں کہ وہ کسی بھی صورت پہ کمپرومائز کرے گا یا معاملے کو سیٹل کرنے کی کوشش کرے گا؟ نہیں. اس کی بقا اس میں ہے کہ انتشار جاری رہے, اس کی بقا اس میں ہے کہ فرکشن کو عروج ملے, اس کی بقا اس میں ہے کہ یہ کیوس بڑھے, اس کی بقا اس میں ہے کہ پبلک آف پاکستان کو ریلیف نہ ملے. اور اس پر آ کر وہ, یعنی لوگ تو شارٹ ٹرم میموری ہے نا, وہ بھول جاتے ہیں کہ جب یہ پاور میں تھا تو اس نے کیا کیا سارا کچھ. تو بہت سارے ایکسٹرنل فیکٹرز بھی شامل ہیں. ٹھیک. اچھا روکڑی صاحب, لاسٹلی مجھے یہ بھی بتائیے گا, ایران اور امریکہ کی جو کشیدگی ہے وہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس وقت کس مرحلے میں داخل ہے. بہت سارے انٹرنیشنل میڈیا کی یہ رپورٹس بھی ہیں کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر خود اس وقت تہران کا دورہ کریں گے اور وہ کسی بھی وقت ممکن ہو سکتا ہے. پھر امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ بطور پاکستان سفارتی کوششیں جو ہیں ثالث کی بہترین کر رہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کوئی معاہدہ, کوئی مؤثر معاہدہ جو ہے وہ طے پا جائے گا؟ میرے خیال میں معاہدہ طے پا گیا ہے. اچھا جی, اور معاہدہ کا کوئی ایشو نہیں ہے. معاہدہ پہلے بھی طے پا گیا تھا, لیکن ایکسپلائٹرز ہوتے ہیں نا, وہ دنیا میں موجود ہیں. نہ وہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں, نہ وہ سعودیہ کے خیر خواہ ہیں, نہ وہ ایران کے خیر خواہ ہیں. تو ایسے لوگ موجود ہیں. لیکن اب ہم تو آپ کو پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ یہ چیز سیٹل ہو گئی ہے, اور یہ چیز سیٹل, اس کا جو کریڈٹ ہے
یہ ساری چیز کا کریڈٹ جاتا ہے فیلڈ مارشل کو جی، اور اصل کریڈٹ جاتا ہے ریاست پاکستان. ٹھیک ہے. تو اس معاہدے کے سیٹل ہونے کے بعد آپ بہت بڑی چینج دیکھیں گے خطہ کے اندر، اکانومی کی، اصلاحات کی، یعنی اس بینیفٹس آنے چاہیے نا پبلک آف پاکستان کو. تو انشاءاللہ خیر ہوگی. ٹھیک، بہت شکریہ روحی صاحب آپ کا. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.